बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। एक मौजू जो हमने पहले भी डिस्कस किया वो था जनाब हज़रत मालिक इब्न नुवैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जो सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और उनको नुमाइंदे थे यमन में, उन्हें खालिद इब्न वलीद ने कत्ल किया और खालिद इब्न वलीद को इख्तियार दिया था जनाब अबू बकर ने और हुक्म सादिर किया था कि जाओ और देखो कि कोई अज़ान दे तो सही है और उसके बाद देखो अगर अज़ान ना दे तो उन पर हमला करो, और अगर अज़ान दें तो देखो नमाज़ पढ़ी कि नहीं, और अगर नमाज़ पढ़ ली तो उसके बाद उनसे ज़कात मांगो, और अगर ज़कात दे दें तो सही, वरना उन पर बग़ैर इत्तला के हमला करो और उन्हें जला दो और कत्ल कर दो और जो चाहे करो। ये था वो मौजू कि जो हमने पहले भी डिस्कस किया। बाज़ लोग उसमें परेशान हुए। एक बहुत बड़ी तादाद उलमाए अहले सुन्नत की, एक बहुत बड़ी तादाद हमारे बरादरान अहले सुन्नत की इन चीज़ों को सुनकर ज़रा सी हैरान भी हुई, और बाद में लोगों ने तहक़ीक़ की और इकरार भी किया कि ये चीज़ें तो हमें मालूम नहीं थी। लेकिन कुछ उन लोगों ने कि जो फ़ियतुल बाग़ियाँ हैं, एक बाग़ी ग्रोह से उनका ताल्लुक़ है, नासबी हैं, ख़ारजी हैं, दुश्मन रसूल और दुश्मन आले रसूल हैं, मजबूरन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हैं, लेकिन दर हकीकत वो दुश्मनान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को सपोर्ट करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले लेते हैं, लेकिन फ़ज़ाइल और ज़िक्र तो उनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हज़म नहीं होता। आम तौर पर यह शोर कर करके शियों को इन सदियों में करोड़ों की तादाद में कत्ल किया गया कि शिया असहाब को नहीं मानते। तो ये हम बात बता दें कि हम असहाब को मानते हैं, लेकिन उन असहाब को मानते हैं कि जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल और शहादत के बाद उनकी आल का एहतराम किया हो। लेकिन अगर किसी ने भी आले रसूल को तंग किया हो, उनसे जंगें की हो, उनकी मुखालफत की हो, तो बिला शक हम उनको नहीं मानते, और ये सब कुछ बेहुक्म खुदावंद तबारक व तआला और बेहुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब एक मौजू के जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके वो था जनाब हज़रत मालिक इब्न नुवैरा की मज़लूमाना शहादत का। उन्हें खालिद इब्न वलीद ने कत्ल किया। कत्ल करने के बाद सरतन से जुदा करके उनके सर को ईंटों के तौर पर इस्तेमाल किया और उस पर खाना पकाया, और ख़ुद खालिद इब्न वलीद ने और फ़ौजों ने खाना खाया, उनकी ज़ौजा की हुर्मत को पामाल किया। इस मौजू को बाद में तफसील से हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इस वक्त हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि अगर खालिद इब्न वलीद के जुर्म को हम बयान करते तो शियों पर कत्लेआम का एक दोबारा सिलसिला शुरू होता, और ये हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपने बरादरान अहले सुन्नत को, कि बिला शक वो हमारे भाई हैं, हमारी जान हैं, और बिला शक इत्तेहाद ज़रूरी है, लेकिन इत्तेहाद इस सूरत में नहीं हो सकता कि जब उनके उलमा चाहें एक दास्तान बना के हमारे कत्लेआम का बाज़ार गर्म कर दें। हमें हक़ाइक़ से आशना करना है कि हम क्या कहते हैं और क्या नहीं कहते। लिहाजा खालिद इब्न वलीद के जुर्म का अगर हम जिक्र करते तो मुमकिन है कि दोबारा कोई बलवा किया जाता, कहीं पर कोई प्रॉब्लम क्रिएट किया जाता, लेकिन खुशकिस्मती से अभी एक सिलसिला हुआ। तो दो क्लिप आपके सामने हम पेश करेंगे। पहला क्लिप है इंडिया लखनऊ से मौलाना सैयद सलमान नदवी साहब का, कि वो बरस रहे हैं और नाराज़ हो रहे हैं एक सऊदी वहाबी और देवबंदी टाइप दरबारी मुल्ला पर, कि जिसका नाम है सालेह अल मगामिसी। तो केस क्या है तो ये आपको बताते चलें। असल केस है, और ये उस वक्त उठा कि जब जमाल खाशोख्ची को कत्ल किया गया। अब जमाल खाशोख्ची को जब कत्ल किया गया तो उसके कत्ल को जस्टिफाई करने के लिए बिल आखिर, जैसे कि और उलमा अहले सुन्नत हर गलत काम के लिए कहीं ना कहीं से एक अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए कहीं ना कहीं से किसी एक सहाबी की सीरत ले आते हैं, फिर शोर मचाते हैं कि सहाबी हमारे लिए आइडियल हैं, कुल्लुहुम उदूल, ये सब के सब आदिल हैं और हिदायत के सितारे हैं। बेअय्यहिम इक़्तदयतुम, इनमें से जिसकी भी इक़्तिदा करो फला पाओगे। ये वो मौज़ूआत हैं जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मुकाबले में आने वालों को सपोर्ट करने के लिए ये मौज़ूआत बनाए गए। यानी जो भी अहले बैत के मुकाबले में आए तो कहा जाए ना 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 ना, इसे कुछ ना कहो, ये सहाबी और सहाबी जन्नत के सितारे हैं, जबकि ऐसा कुछ भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कुरान ने मुतलक़न नहीं कहा। कुरान में असहाब की तौहीन भी है और असहाब की फजीलत भी है। पूरा सूरह मुनाफिकून के लिए नाजिल हुआ। बिलाखिर कहीं ना कहीं मुनाफिक तो थे मदीने में। सूरह बरात में वाज़े बयान हुआ, वमिम्मन हौलकुम मिनल आराब मुनाफिकून, ए मेरे हबीब तुम्हारे इर्द गिर्द जो आराब हैं इनमें मुनाफिक हैं। वमिन अहलिल मदीनति मरदू अलन निफाक, और अहले मदीना में लोग हैं जो निफाक में शदीद हैं।
تو اب خالد ابن ولید کے جرم کے ذریعے سے جسٹیفائی کیا جا رہا ہے محمد بن سلمان اور اس کے غنڈوں کے جرائم کو کہ جو ان لوگوں نے انجام دیے جناب جمال خاشقجی کے ساتھ۔ اس پر ناراض ہو رہے ہیں مولانا سید سلمان ندوی صاحب، گو کہ بہت علمی و تحقیقی باتیں وہ کرتے ہیں، لیکن اس پر ناراض ہونا ان کا حق ہے کہ ظاہر ہے کہ انسان ایک حد تک ہی جا سکتا ہے۔ تو وہ ناراض ہو رہے ہیں کہ میں کب سے کہہ رہا ہوں کہ صالح المغامسی نے توہین کی جناب ابو بکر کی اور خالد ابن ولید کی۔ فی الحال آپ سنیے کلپ جناب سلمان ندوی صاحب کا۔ اس کے بعد پھر صالح مغامسی جو حکومت کے بڑے ہی مقرب عالم ہیں اور بڑے ان کے چرچے و تذکرے رہے ہیں، انہوں نے جمال خاشقجی کے قتل کی واردات جب ترکی میں سعودی ایمبیسی میں ہوئی، ان کو مارا گیا، کاٹا گیا، آری سے کاٹ دیا گیا، جلا دیا گیا، جھلسا دیا گیا، جب یہ واقعہ پیش آیا تو انہوں نے اس واقعے کو تشبیہ دی حضرت ابو بکر اور حضرت خالد ابن الولید سے، یعنی خالد ابن الولید نے غلطی کی اور انہوں نے فلاں صحابی کے ساتھ زیادتی کر دی تھی، اس کا تذکرہ حدیثوں میں موجود ہے، اور ابو بکر صدیق نے خالد کو اس پر عتاب فرمایا تھا۔ تو گویا اس وقت شاہ سلمان کو یا محمد بن سلمان کو ابو بکر قرار دیا گیا، اور جن لوگوں نے جمال خاشقجی کو قتل کیا، ان کے ٹکڑے کیے، ان کو خالد ابن الولید سے تشبیہ دی گئی۔ اب میں چیختا رہا، چلاتا رہا، کتنی تقریریں کی، آواز لگائی، صدا لگائی، مولویوں سے کہا کہ زبان کھولیے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ ظلم ہو رہا ہے، سب خاموش رہے اور آج تک خاموش۔ حضرت عمر کی شان میں گستاخی کر رہا عبد الرحمن السدیس اور یہ مولوی نہیں بولتے، حضرت ابو بکر کی شان میں گستاخی کر رہا صالح مغامسی۔ اس کلپ میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے فرمایا کہ ہاں یہ صحیح ہے کہ خالد ابن ولید نے غلطی کی، اور اس کے بعد آنکھیں چراتے ہوئے انہوں نے فرمایا کہ فلان صحابی کے ساتھ زیادتی کر دی۔ اب یہ زیادتی جو ہے کیا ہے؟ ان کی مشق میں سوراخ کر دیا یا خیمہ جلا دیا؟ نہیں، چھوٹی سی زیادتی کر دی، سر کاٹ دیا، ان کے ساتھیوں کو قتل کر دیا، ان کی عورتوں کو اسیر کر دیا، ان کی زوجہ کی حرمت کو اسیرات پامال کر دیا، ان کے سر کو 2 اینٹوں کے ساتھ رکھ کر اس پر کھانا پکایا گیا، اور صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خالد ابن ولید نے اور اس وقت کے مسلمانوں نے کھانا کھایا۔ بس زیادتی ہو گئی چھوٹی سی۔ تو یہ آپ نے دقت کی ہوگی کہ انہوں نے خود اقرار کیا کہ خالد ابن ولید نے فلان صحابی کے ساتھ نام نہیں لیا۔ لیکن اگلا کلپ آپ دیکھیے، اور یہ ہے سعودی درباری ملا صالح المغامسی کا، کہ جس میں وہ جمال خاشقجی کے قتل کو جسٹیفائی کر رہا ہے خالد ابن ولید کے جرائم کے ذریعے سے، اور باقاعدہ نام لے رہا ہے جناب حضرت مالک ابن نویرہ رضی اللہ تعالی عنہ و صلوات اللہ والسلام علیہ کا۔ ابن مريد رضي الله عنه هو سيف من سيوف الله، ومع ذلك لما بعثه أبو بكر رضي الله عنه في حروب الردة تجاوز ما أعطاه أبو بكر من الصلاحية، فكان أن نجم عن ذلك أن قتل مالك ابن نويرة ظنا منه أنه يستحق القتل، في حين أن بعض الصحابة الذين كانوا معه لم يوافقوه على هذا الصنيع۔ اب یہاں پر آپ نے اس کلپ میں دیکھا کہ اس نے واضح نام لیا، اور گیم کیا ہو رہا ہے کہ جب جمال خاشقجی کو قتل کیا، آریوں سے ٹکڑے کیے اور جسم کو جلا دیا یا سمندر میں پھینک دیا، کیونکہ جو لوگ آئے تھے سوٹ کیسوں کے ساتھ چارٹر پلین میں، وہ لے گئے ٹکڑے ان کے۔ ان کے اس کام کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ذکر کیا جا رہا ہے خالد ابن ولید کے ان جرائم کا کہ جو جرائم اس نے انجام دیے ایک جلیل القدر صحابی حضرت مالک ابن نویرہ کے ساتھ۔ لیکن یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو کام تھا جناب ابو بکر نے نہیں کہا تھا، اس طرح سے یہ بچانا چاہ رہے ہیں سلمان کو کہ سلمان نے نہیں کہا تھا، محمد بن سلمان نے نہیں کہا تھا، یہ ان کے افراد نے کر دیا۔
بالکل ویسے ہی جیسے کہ جناب ابو بکر کے افراد میں سے کون؟ خالد نے یہ کام کر دیا۔ اب آپ تصور کریں کہ یہ والا موضوع اگر ہم ڈسکس کرتے تھے تو پھر کیا ہوتا؟ یہ دو علماء اہل سنت کہ جو ایک دیوبندی مکتب سے ہیں اور دوسرے قطن پکے وہابی اور جسے کہا جائے کہ فیعت الباقیہ ناصبی اور خارجی قسم کے علماء کہ جو ہر وقت اہل بیت کی دشمنی میں اور اہل بیت کے چاہنے والوں کی دشمنی میں لگے رہتے ہیں، ان میں سے ہیں۔ لیکن اصل موضوع میں ڈسکس کر رہے تھے کہ یہ دو، ایک خالد ابن ولید کو بچانے کے لیے اور صالح المغامسی پر اٹیک کرنے کے لیے راز کو کھول رہے ہیں، اور صالح المغامسی جو ہے وہ راز کو کھول رہا ہے کس لیے؟ جمال خاشقجی کے قتل کو جسٹیفائی کرنے کے لیے۔ انشاءاللہ اسی موضوع کو اگلی دفعہ بھی ہم ڈسکس کریں گے اور دو اور علماء کے اس میں ڈسکشن لے کے آئیں گے تاکہ پتہ چلے کہ صحابیوں پہ ظلم کا سلسلہ کس نے شروع کیا، کہاں سے شروع ہوا، اور یہ جو شور مچایا جاتا ہے اصحاب کے نام کا، حرمت کا، احترام کا، تو کس طرح سے اصحاب کو قتل کیا گیا، کیونکہ ان میں سب سے پہلے جو صحابی کہ جن کے ساتھ بلا شک بہت ظلم ہوا وہ جناب حضرت مالک بن نویرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی زوجہ صحابیہ جناب لیلہ کہ جن کی کنیت تھی ام تمیم بنت منہال، ان کی حرمت پامال ہوئی۔ ان موضوعات کو ڈسکس کریں گے تاکہ یہ جو شور مچایا جاتا ہے اصحاب کے نام کا اور پھر ہمیں قتل کیا جاتا ہے، اس میں کمی واقع ہو، اور دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو مل کر محبت کے ساتھ رہ کر تحقیق کے ساتھ ڈسکس کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو قتل عام کا سلسلہ ہے چاہے وہ ہندوؤں کے ساتھ ہو، عیسائیوں کے ساتھ ہو، اور چاہے وہ کسی قادیانی کے ساتھ ہو، ہمیں لوگوں سے علمی گفتگو کرنی چاہیے، چاہے وہ قادیانی ہوں، چاہے وہ یہودی ہوں، چاہے وہ ہندو ہوں، چاہے وہ بدھسٹ ہوں۔ قتل عام کے سلسلے کے ہم کسی کے ساتھ بھی فیور میں نہیں ہیں۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔